अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आप देख रहे हैं प्रोग्राम आलम और मैं हूं बाबर मुगल। नाजरीन, कुव्वतों, सलाहियतों, हौसलों, उमंगों, जफाकशी, बुलंद परवाजी और अजाइम का दूसरा नाम नौजवान है। यानी किसी भी मुल्क और कौम की तरक्की, कामयाबी और नाकामी, फतह और शिकस्त, तरक्की और तनज़ली और अरूज और ज़वाल में नौजवानों का किरदार आम होता है। तो इस वक्त हमारे दरमियान एक ऐसा ही नौजवान राजा असलान मौजूद हैं। पीटीआई यूथ विंग से इनका ताल्लक है। आए इनसे पीटीआई प्लेटफॉर्म से वो नौजवानों के लिए क्या कर रहे हैं, इनसे जानने की कोशिश करते हैं। अस्सलाम वालेकुम असलान। जी वालेकुम सलाम सर, क्या हाल है? ठीक ठाक। बहुत ज़बरदस्त प्रोग्राम जा रहा है जी आपका। अल्लाह ताला आपको मज़ीद इज़्ज़तों में इज़ाफ़ा फरमाए। आमीन आमीन, बहुत शुक्रिया। नौजवान, आपका भी बहुत शुक्रिया कि आपने प्रोग्राम में शरीक हुए। तो ये बताइएगा कि जैसा कि मैंने पहले अर्ज किया कि हर इनकलाब, चाहे वो सियासी हो, इक़्तिसादी हो, माशरती सतह का हो या मुल्की नोयत का, सियासी मैदान हो या इतलाती या नशियाती मैदान, वह सभी मैदानों में नौजवानों का किरदार नहायत ही अहम और कलीदी होता है। तो बात करने का मकसद है कि आपके प्रेसिडेंट, हमारे भी प्रेसिडेंट हैं, हमारे मुल्क के प्रेसिडेंट हैं, सॉरी प्राइम मिनिस्टर हैं इमरान खान साहब। उन्होंने अपने मंशूर और इंतखाबी मुहिम के दौरान बिलखसूस नौजवानों को एम्पावर करने का जो इंदिया दिया था, अज़म दिया था, और अपने मंशूर के मुताबिक जो उन्होंने नारा लगाया था, जानने की कोशिश करेंगे वो कहाँ तक कामयाब हुए। जी असलान। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी बिल्कुल, किसी भी मुआशरे या किसी भी मुल्क की तरक्की के लिए नौजवानों का जो किरदार है वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। और हमारी जो पार्टी है, इमरान खान साहब प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान, उन्होंने सबसे पहला जो इनिशिएटिव लिया वो आपके कौमी असम्बली में, अगर आप देखें तो यंग बंदों की बहुत ज़्यादा नुमाइंदगी है। और आप अगर हमारी पार्टी देखें, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो भी तंजीम साजी हुई है उसमें भी बहुत ज़्यादा यंग बंदे आगे आए। और अगर आप हमारा सोशल मीडिया देखें और पार्टी के तमाम मामला, नेशनल असम्बली, आप सेनेट देख लें तो उसमें तमाम यंग बंदे खान साहब ने लाए। अभी यंग बंदों को लाने का मकसद यही है कि वो नई एनर्जी से, नए जोश वलवले से और नई सोच के साथ वो आपके पाकिस्तान को इंशाल्लाह आगे लेके जाएंगे। और हमारी जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो पार्टी है, जो हमारी पॉलिसी है, वो बिल्कुल वाजिया है कि हमने यंग लोगों को प्राइम मिनिस्टर आगे ला रहे हैं। और इंशाल्लाह ताला आप देखेंगे कि वो एक इनकलाब बर्पा करेंगे यंग लोग। आप पाकिस्तान की तारीख के अलावा दुनिया की तारीख की पढ़ें और आप इस्लामिक हिस्ट्री पढ़ें, उसमें जो सिपा सलार थे वो बिल्कुल नौजवान सिपा सलार थे। और उन्होंने अपनी सलाहियतों से और अपने किरदार से उन्होंने आलम इस्लाम में अपना नाम किया। और आप दुनिया की तारीख पढ़ें, उसमें भी जो इनकलाब आए वो भी नौजवान लोगों ने लाए हैं। और पाकिस्तान की तकदीर भी जो बदलेंगे वो पाकिस्तान के नौजवान बदलेंगे। इमरान खान साहब इसी पॉलिसी को आगे लेके जा रहे हैं। अगर आप अपनी नेशनल असम्बली को देख लें, सेनेट को देख लें, और अगर हमारी आप पार्टी को देख लें तो आपको ज्यादातर मोस्टली यंग बने नजर आएंगे। जी बिल्कुल अरसलान, आपने बिल्कुल बजा फरमाया। आप बात करें रूस की, आप बात करें फ्रांस की, आप बात करें अरब बहार की, या आप बात करें मार्टिन लूथर किंग की। उन्होंने जो इनकलाब बर्पा किए, उनके पीछे लामाला, इसमें कोई शक नहीं है कि हमारा नौजवान ही था, और नौजवान का अहम और कलीदी किरदार होता है। तो आप ये फरमाएं कि इस वक्त जो कोई इस वाले से यूथ में, आप चूंकि आपका ताल्लुक यूथ विंग से है, तो कोई तंजीम साजी हो रही है यूथ के वाले से, आप इस वाले से इस वक्त मौजूदा जी सूरत में? बिल्कुल। जी जी, देखें हमारी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में यूथ का बहुत बड़ा अभी हमारी तंजीम साजी हो रही है। और हमारी तंजीम साजी मुकम्मल हो चुकी है पूरे पाकिस्तान में यूथ विंग के हवाले से। और मैं खुद इंसाफ वेलफेयर विंग से हूँ, जॉइंट सेक्रेटरी हूँ पीटीआई 53 पूरे इस्लामाबाद का। और देखें मैं भी एक यंग हूँ, मैं एक यंग आदमी हूँ। और हमारी जितनी भी तंजीमात हैं उसमें आपको सब यंग बनने मिलेंगे। हमारी मदर पार्टी है, हमारी लेबर विंग है, हमारी यूथ विंग है, और हमारी जो मदर पार्टी है, सब में आपको मोस्टली यंग बने नजर आएंगे। क्योंकि हमारे खान साहब, इमरान खान साहब का ये विजन था कि जब तक नौजवान और नया खून और नई सोच के साथ अगर हम नहीं बदलेंगे, हम जब इस पाकिस्तान तरीके इंसाफ की जब हुकूमत आई तो हम तब्दीली का नारा लेके आए।
اس تبدیلی میں ایوری تھنگ از چینج، اور اس کے ساتھ ہمارا جو مینٹیلٹی ہے اور جو سوچ ہے وہ بھی ینگ لوگوں کی سوچ ہے. اس پاکستان کو ہم اپنے نظریے سے انشاءاللہ تعالیٰ پاکستان قائد اعظم محمد علی جناح کا پاکستان بنائیں گے اور اسی سوچ کو آگے لے کے جائیں گے. آپ کو پتا ہے جب بندہ ینگ ہوتا ہے، انرجیٹک ہوتا ہے، تو وہ کام بھی اس لیول پہ کرنا چاہتا ہے. وہ کہتا ہے ان چیزوں کو جلدی سے جلدی بدلیں، اور انشاءاللہ تعالیٰ ان 5 سال جب ہماری خان صاحب کی حکومت تبدیل ہوگی تو بہت بڑے بڑے آپ کو انیشیٹو نظر آئیں گے. آپ کو آواز آ رہی ہے میری شاید؟ اچھا، ایک بات یہ ہے کہ جب سے گورنمنٹ آئی ہے اس گورنمنٹ نے آ، جی جی بالکل آ رہی ہے، بالکل آ رہی ہے. اچھا، حکومت نوجوانوں کے مسائل کو حل کرنے میں کہاں تک کامیاب ہوئی ہے؟ کیونکہ بے روزگاری کے مسائل تھے، ابھی جیسا کہ کووڈ 19 گزرا ہے، تو کووڈ 19 میں جہاں کاروباری طبقے متاثر ہوئے ہیں وہاں لام والا نوجوان نسل بھی متاثر ہوئی ہے، ان کے لیے کوئی روزگار کا ذریعہ نہیں ہے. تو کیا کہتے ہیں کہ لوگوں کو اپنے نوجوانوں کو امپاور کرنے کے لیے کوئی ایسی اسکیم لانچ کی گئی ہے جو آگے چل کر نوجوانوں کو امپاور کریں یا ان کے مسائل حل کرنے میں اہم کردار ادا کر سکیں؟ دیکھیں، پاکستان تحریک انصاف نے بھی کافی ہمارا احساس پروگرام چل رہا ہے، لیکن وہ تو بیسیکلی ہم نے کرونا میں کیا تھا، جس میں ہر فیملی کو ہم نے تقریباً 12,000 روپیہ پر فیملی وہ ہم نے وہ کیا تھا. اس کے ساتھ جی اسلان، ہمارے آواز آ رہی ہے؟ جی اس کے ساتھ ہماری مختلف اسکیمیں آ رہی ہیں نوجوانوں کے لیے روزگار کی، وہ عمران خان صاحب انشاءاللہ بھی لانچ کرنے لگے ہیں، جس میں اتنے بھی ہمارے بے جی روزگار اسلان، نوجوان میری ہیں. آواز آپ کو آ رہی ہے؟ جی مجھے آپ کی آواز آ رہی ہے. جی میری آواز آ رہی ہے آپ کو سر؟ جی مجھے آپ کی آواز آ رہی ہے. سر آواز آ رہی ہے آپ کو میری؟ جی مجھے آپ کی آواز آ رہی ہے. جی بات کیجیے گا. جی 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 میں یہ کہہ رہا تھا جو ابھی ہمارا جو پروگرام چل رہا تھا احساس پروگرام، اس میں ہم نے 12,000 جی روپیہ جی پر فیملی کو بات دیا کریں، تھا. آواز آ رہی ہے آپ کی. جی جی ہمارا جو بھی پروگرام تھا وہ احساس پروگرام تھا، اس میں ہم نے 12,000 روپیہ پر فیملی کو دیا تھا. اس میں ہم چاہے نوجوان ہو یا جو زیادہ ہو. اس کے علاوہ عمران خان صاحب نے ابھی ہم نے مختلف ایک پروگرام اناؤنس کرنے لگے ہیں، جو جتنے بھی نوجوان ہیں ان کے لیے، اس میں جو بے روزگار نوجوان ہیں ان کے لیے ہم قرضے کا ہوگا جس سے وہ اپنا پروگرام شروع کر سکیں گے انشاءاللہ تعالی. 70 سال بعد ہماری کوئی حکومت آئی ہے پاکستان تحریک انصاف کی، تو اس کو ہمیں، آپ کو پتہ ہے، اس میں ہمیں بڑی امینڈمنٹس لانی پڑیں گی اور بڑے قانون کو چینج کرنا پڑے گا. اور انشاءاللہ ہمارا جو بیسیکلی جو سب سے بڑا چیلنج ہے وہ پاکستان میں، آپ کو پتہ ہے دنیا میں سب سے زیادہ نوجوان ہیں، اور ابھی ہم ان کا ڈیٹا کلیکٹ کر رہے ہیں. اس کے بعد ڈیٹا کلیکٹ کرنے کے بعد ہم ان کو انشاءاللہ تعالی جابس کا، اور جو جابس نہیں ہو سکیں گے اس کے لیے روزگار کی ہم بہت زبردست پروگرام لا رہے ہیں. انشاءاللہ ویٹ کریں. پاکستان تحریک انصاف بہت زبردست پروگرام لا رہا ہے نوجوانوں کے لیے، کیونکہ خان صاحب نے جب ہمارے پاکستان تحریک انصاف کی حکومت آئی تھی تو خان صاحب نے یہ وعدہ کیا تھا کہ میں پاکستان کی تمام نوجوانوں کو نوکریاں بھی دوں گا اور روزگار کے وسائل بھی ہم انشاءاللہ وہ فراہم کریں گے. انشاءاللہ تعالی بہت جلد ہمارے پروگرام آ رہے ہیں انشاءاللہ، اس میں جابس کے حوالے سے بھی اور روزگار کے حوالے سے بھی انشاءاللہ تعالی بہت جلد خان صاحب اس پالیسی کا اعلان کرنے لگے. اچھا فلان، ٹائیگر فورس لانچ کی گئی، بنائی گئی کووڈ 19 کے دوران، تو اس ٹائیگر فورس کے حوالے سے آپ کیا کہتے ہیں؟ کہاں تک ٹائیگر فورس اپنے جو ٹارگیٹ کو کامیاب کرنے میں، ٹارگیٹ اپروچ کرنے میں کامیاب ہو سکی؟ آپ کیا کہتے ہیں؟ جی جو بات ٹائیگر فورس کی تھی وہ بیسیکلی ہم نے کرونا میں اس میں بنائی تھی، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ابھی کیونکہ کرونا ختم ہو گیا، اس کے ساتھ ساتھ یہ لوگوں کی فلاح و بہبود کے لیے اس نے بہترین کام کیا. کرونا میں آپ کو پتا تھا اس وقت وبا تھی، اور وبا میں انسان کی جان بھی جا سکتی تھی. کرونا ایک بندے سے دوسرے بندے کو لگ سکتا تھا، لیکن ان نوجوانوں نے اپنی جان کی پرواہ نہ کی، اپنی قوم و ملت کے لیے نکلے اور انہوں نے بہترین وہ کام کیا. اور اگر آپ دنیا کے انالیسس دیکھ لیں، چائنا کے، فرانس کے اور مختلف ممالک کے، تو ان لوگوں نے بھی تسلیم کیا کہ پاکستان کی جو پلاننگ تھی وہ سب سے بہترین تھی، اور انہوں نے پاکستان کی پلاننگ کو بہت زیادہ سراہا. اگر آپ دنیا کی رپورٹس پڑھیں، BBC، CNN، جو دوسرے چینلز ہیں جیسے آپ لوگ ہیں باقی چینلز میں، انہوں نے بہت زیادہ سراہا پاکستان. وہ ہم تبھی کامیاب ہوئے کہ ہمارے پاس پورا وہ ایک پورا پلان تھا، اور اس میں ٹاسک فورس کا اہم کردار تھا. انشاءاللہ ٹاسک فورس جب بھی ملک پہ کوئی مشکل وقت آئے گا تو نوجوان اپنے تن من دھن کی بازی لگائیں گے. جب بھی پاکستانی قوم پہ کوئی مشکل وقت آئے گا تو نوجوان ٹاسک فورس اپنی کبھی بھی جانوں کی پرواہ
جی بہت شکریہ راجہ اسلان صاحب، یہ تھے ناظرین راجہ اسلان صاحب، ایک باہمت اور پرعزم نوجوان۔ اللہ تعالیٰ ان کو اپنے مقاصد میں کامیاب کرے اور پی ٹی آئی یوتھ ونگ کی جو ایکٹیویٹیز ہیں اس میں ان کو متعارف رکھے۔ تو راجہ صاحب آپ کا بہت شکریہ۔ ناظرین اگلے اچھے پروگرام تک آپ سے اجازت چاہتے ہیں۔ اللہ حافظ۔ جی، میں آخر میں یہ کہنا چاہوں گا کہ مجھے آپ نے عزت بخشی